इलेक्शन को एक बरस मुकम्मल होने पर हुकूमत ने 8 फरवरी को यौम तामीर व तरक्की मनाया तो तहरीक इंसाफ ने उसे यौम स्याह कहा। मुल्क भर में एहतजाजी जलसों का ऐलान हुआ, मगर किसी शहर में, जी हाँ, किसी शहर में खातिर खा एहतजाज देखने को नहीं मिला। पंजाब में क़यादत की तब्दीली भी काम नहीं आई और तहरीक इंसाफ एक बार फिर पावर शो करने में बुरी तरह नाकाम हो गई। जिस सूबे में तहरीक इंसाफ की अपनी हुकूमत है ना, वहाँ भी पूरे पाकिस्तान की क़यादत मिलकर 5-6 हज़ार से ज़्यादा कारकुनों को जलसागाह तक नहीं ला सकी। जी हाँ, तहरीक इंसाफ दावा तो कर रही है कि उनका 8 फरवरी को सवाबी में होने वाला जलसा कामयाब रहा, मगर आज़ाद और तहरीक इंसाफ के अपने लोग इस बात को तस्लीम कर रहे हैं कि जलसा बुरी तरह फ्लॉप रहा। पेशावर, मर्दान और मालाकंड से भी पीटीआई वर्कर्स की इंतहाई कम तादाद ने जलसे में शिरकत की। पहली वजह तो ये बताई गई कि लोग आए रोज के एहतजाज से तंग आ चुके हैं। दूसरी वजह खैबर पख्तूनख्वा में क़यादत की तब्दीली है। सदारत का ओहदा संभालने के बाद जुनैद अकबर का ये पहला इम्तिहान था जिसमें वो बुरी तरह नाकाम हो गए हैं या नाकाम करा दिया गया है। उंगलियां अली अमीन गंडापुर की तरफ उठ रही हैं। कहा जा रहा है कि बतौर वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने सरकारी मुलाजमीन को जलसे में शिरकत से रोक दिया था, जिसका एक मतलब ये भी है कि पहले सरकारी मुलाजमीन को जलसों और इस्लामाबाद चढ़ाई के लिए इस्तेमाल किया जाता था। अब चूंकि जलसे की जिम्मेदारी जुनैद अकबर पर थी, इसलिए अली अमीन गंडापुर ने इन हरबों को इस्तेमाल करने से बिल्कुल रोक दिया। इतलात मिल रही हैं कि चंद वुज़रा और अरकान सूबाई असम्बली के पास वर्कर्स को जलसा गाह तक लाने के लिए फंड्स नहीं थे। कुछ वुज़रा और MPAs ने वज़ीर आला से फंड्स का तकाजा किया था, मगर इस बार अली अमीन गंडापुर ने फंड्स जारी करने से इनकार कर दिया। क्योंकि यह जलसा उनकी नहीं बल्कि नए सूबाई सदर जुनैद अकबर की जिम्मेदारी था। इस सिलसिले में जब तर्जुमान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से पूछा गया तो उनका कहना था कि जी, वज़ीर आला जब सूबाई सदर थे तो अरकान असम्बली को अपनी जेब से फंड्स दिया करते थे। इस बार भी उन्होंने सवाबी जलसे के लिए ज़ाती हैसियत में चंद अरकान असम्बली को फंड्स दिए थे। हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा शौकत यूसुफजई ने भी पार्टी डिसिप्लिन पर सवाल उठा दिए हैं और जो कुछ सवाबी जलसे में हुआ उस पर इजहार अफसोस किया है। सवाबी जलसे की नाकामी की वजह जानने के लिए सूबाई सदर जुनैद अकबर खान ने अपनी रिपोर्ट तलब कर ली है। पार्टी में ओहदों की जंग जारी है और हालात ऐसे हो चुके हैं कि शेर अफजल मरवत और सलमान अकरम राजा जैसे सीनियर लोग स्टेज पर एक दूसरे पर लफ्जी गोलाबारी करते नजर आए। दूसरी तरफ शहबाज हुकूमत है जो कि कामयाबियों का सफर जारी रखे हुए है। तमाम तर एहतजाज और तनकीद के बावजूद रवा माली साल की पहली शशमाही जुलाई ता दिसंबर 2024 के दौरान पाकिस्तान के तमाम शोबों की बरामदात में इजाफा देखने को आ रहा है। यह शहबाज हुकूमत की कामयाबी है कि पहली शशमाही के दौरान ही सालाना बुनियाद पर टेक्सटाइल और लेदर की बरामदात में 10% इजाफा हो गया है। शहबाज हुकूमत का सबसे बड़ा क्रेडिट ही मौशी इस्लाहात है। डिफॉल्ट पाकिस्तान से उड़ान पाकिस्तान का ये गैर मामूली सफर मुल्की हालात के तनाजुर में किसी मोजज़े से कम नहीं है। आज का पाकिस्तान इस बात का मुंह बोलता सबूत है कि इस मुल्क का मुस्तकबिल रोशन ही नहीं बल्कि लाजवाब भी है। हुकूमती पॉलिसीज़ की कामयाबी की गवाहियाँ आलमी इदारे भी दे रहे हैं। शहबाज हुकूमत के 1 साल मुकम्मल होने पर वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की रिपोर्ट इस बात की गवाही है कि सियाही रियासत बचाने का नारा लगाने वालों ने अपना वादा 1 बरस में ही पूरा कर दिया है। इसी पूरी सूरत हाल पर बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले एक ब्रेक। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ और इस वक्त सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन किया हुआ है वेरी ऑनरेबल निहाल हाशमी साहब ने, रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के। अस्सलाम वालेकुम, वार्म वेलकम। गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। मेरे साथ मौजूद हैं जी वेरी ऑनरेबल सेनेटर फलकनाथ साहिबा जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुशामदीद। मेरे साथ बने हुए हैं जी हसन मुर्तज़ा साहब जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हसन साहब ज्वाइन करने के लिए। हेवन सेड शो का आगाज़ मैं फलकनाथ साहिबा आपसे करना चाहूँगी और शो का आगाज़ मैं वहीं से करूँगी जहाँ पर मैं वीकेंड से पहले इसको छोड़ के गई थी। वीकेंड से पहले 8 फरवरी के बारे में बात हो रही थी कि 8 फरवरी को तो कोई बहुत बड़ा इन्होंने एहतजाज करना है। सेनेटर साहिबा, 8 फरवरी को जो एहतजाज हुआ उसमें आप ही के लोगों को, आप ही के कुछ लोगों को मैं सुन रही थी, जैसे कि अली अमीन गंडापुर साहब के जो स्पोक्स पर्सन है उन्हीं की ज़बानी, वो भी कुछ खुश नहीं थे जिस तरीके से स्वाबी का जलसा किया गया, जिस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर आप लोगों ने 8 फरवरी के नाम पर एहतजाज किया। आपको क्या लगता है वजूहात हैं? पार्टी के अंदर की टूट फूट या फंड्स की कमी, या आपको वाकई लगता है कि लोग अब बाहर नहीं आना चाहते? अस्सलाम वालेकुम जी। देखिए जी, आप लोग पहले भी यही कह रहे थे, इससे पहले भी मेरे जो हुकूमती जो अरकान इधर बैठे हुए हैं दोनों पीपल्स पार्टी से और नून लीग से जिनका ताल्लुक है, वही यही कह रहे थे कि
8 फरवरी को भी मतलब इनका जो जलसा होगा वो फ्लॉप होगा। इससे पहले हमने जितने जलसे किए उनके बारे में यही कहते थे कि ये लोग हुकूमती वसाइल को बेदरीग इस्तेमाल करके जलसा करते हैं। तो ये इन लोगों के मुंह पे एक तमंचा है। जिस तरह हमने 8 फरवरी को जलसे किए सवाबी के मकाम पे, हमने इससे पहले भी 2 जलसे किए हैं सवाबी के मुकाम में। ये 8 फरवरी का जो अवाम का जो एहतिजाज था, जो ब्लैक डे हम मना रहे थे, ये हमारे तवक्कुल से बढ़कर वर्कर्स आए थे। ये जलसा जो था ये सिर्फ वर्कर्स का जलसा था। इसमें कोई हुकूमती वसाइल जो आप बकौल आप लोग ना कि बेदरीग इस्तेमाल करते हैं। इस जलसे में वर्कर जो है अपनी मदद आपके तहत आए थे और ये तारीख का पीटीआई के तारीख का सवाबी का सबसे बड़ा जलसा था। आपको पता है हम लोगों ने एक ऐसे मुकाम पे जलसा किया था, वो एक वीराना था। वो सबको पता है, जान खान का नाम चलता है, एक वीराना भी शहर बन जाता है। मैं खुद उसमें मौजूद थी। इतने लोग थे, जितने लोग जलसागाह में थे उससे ज्यादा लोग बाहर थे और कुछ लोग दूर दराज से पहुंचे भी नहीं थे। मेरे ख्याल में ये पीटीआई का सबसे कामयाब जलसा और ये वर्कर्स ने अपनी मदद आपके तहत किया था और इसके सेनेटर बावजूद साहिबा, भी जी ये आप कह रही हैं, आपकी राय में, आपकी नज़र में बिल्कुल आपकी राय में हो सकता है और आपकी राय को मैंने सुन भी लिया, लेकिन आपकी जो पार्टी है उसकी राय से बहुत मुख्तलिफ है। मैं अगर आपको शौकत यूसुफजई साहब की मिसाल दूं, शौकत यूसुफजई साहब ऑन रिकॉर्ड हैं कि वो पार्टी डिसिप्लिन पर सवाल उठा रहे हैं और जो भी सवाबी जलसे में हुआ उस पर इजहार अफसोस कर रहे हैं। आप कह रही हैं कि कामयाब जलसा था, तो जो शौकत यूसुफजई साहब हैं वो क्यों इजहार अफसोस कर रहे हैं? जुनेद अकबर साहब जो कि रूहे रवा थे इस जलसे के, कम हाजिरी की वजह से उन्होंने इस जलसे की रिपोर्ट तलब कर ली है। तो आप मुझे पार्टी की राय बताइए, क्योंकि पार्टी की जो राय है उसके अंदर तो ये जलसा ठीक नहीं था। आपकी जाती राय में आई एम श्योर कि ये जलसा बेहतर होगा, लेकिन पार्टी इससे एग्री नहीं करती। मेरी बात सुने। जुनैद अकबर ने कहा है, जुनैद अकबर इससे पहले भी कहा था, ये जो है ये किसी एमपीए एमएनएस को उन्होंने ये वो नहीं दिया था जिम्मेदारी कि आप लोग ले आए, ठीक है जी। उस पे तो सारे पार्टी वाले आवाज उठा रहे थे। उसने कहा था कि ये जो है तहसील लेवल पे जो नाजिमीन है और इसके अलावा यूसी लेवल पे हमारे जो मेंबर्स है, जीएस है और जो सुदूर है डिस्ट्रिक्ट, ये उनके लिए उसने कहा है कि जिन्होंने जितने लोग लाए हैं उसका वो फिरिस्त हमें जमा कर दे। उसने ये नहीं कहा है उसको आप लोग कुछ और रंग दे रहे हैं, मुझे समझ नहीं आती है। उसने तो यही कहा है। वो तो सबसे बड़ा कामयाब जलसा था, मैं खुद उधर मौजूद थी। आप मीडिया वालों से आप पूछ सकते हैं, वहां पर सारे मीडिया वाले मौजूद थी। ये पाकिस्तान की तारीख में सवाबी का सबसे बड़ा जलसा था। जो खान के दौर में होते थे ये उस किस्म का जलसा था। इसमें सारे वर्कर्स आए थे और इसमें आप लोग कह रहे थे कि अली अमीन जो है 2 दिन पहले आप ही के प्रोग्राम में आप ही कहा था कि वो डीआई खान में जलसा करेगा। हालांकि ये बात भी गलत निकली। अली अमीन भी उस जलसे में मौजूद थे, सारे लीडरशिप थे और सारे वर्कर्स और लीडरशिप एक ही पेज में थे। ठीक है निहाल हाशमी साहब, भाई सेनेटर साहिबा तो ये क्लेम कर रही हैं कि सब लोग एक पेज पर हैं और ये टूट फूट की खबरें जो आ रही हैं ये इसमें कोई सदाकत नहीं है। अब वो एक अलग बात है कि जाहिर सी बात है जो हमारी रिपोर्टर्स कम्युनिटी है वो ढूंढ ढूंढ के खबर निकालती है और एज फार एज आर कम्युनिटी इज़ कंसर्न तो हम उनकी खबर के ऊपर रिलाई करते हैं। लेकिन एक और चीज़ है निहाल साहब जो कि पीटीआई क्लेम कर रही है। पीटीआई का ये मानना है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी जो सरकार है ये डर गई है कि 1 साल हो गया है और 1 साल के बाद भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इतनी पॉपुलर है कि देखो जी उन्होंने स्वाबी में भी चाहे 5-6 हज़ार बंदों का जलसा कर लिया, लेकिन जलसा कर लिया और बाकी मुल्क के अंदर उन्होंने क्रैकडाउन किया। तो सर आप लोग क्या वाकई डरे हुए हैं? क्या पीटीआई का जो क्लेम है वो वाकई सही है कि आप लोग को अभी तक परेशानी है, दिक्कत है कि आप लोग पीटीआई की पॉपुलैरिटी कम नहीं कर पाए हैं अपनी परफॉर्मेंस के जरिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिनिश, मैं समझता हूँ कि 1 पेज पे हो या 100 पेज पे, ये इनका पेज है, इनकी मर्जी। मगर 1 पेज हो 100 पेज हो, इससे अवाम को क्या फायदा हुआ? केपी के लोग जिन्होंने वोट डाला था इन्हें, उनको क्या मिला? 1 साल में काश ये बताते कि केपी में नए कितने अस्पताल, स्कूल, कॉलेज, कितने नौकरी के मौके, कितने डैम बनाए गए, कितने क्लिनिक्स बनाए गए, कितने सेहत के मरकज ठीक किए गए, कितने पावर स्टेशन को बेहतर किया गया, कितना ज्यादा लॉ एंड ऑर्डर को बेहतर किया गया, कितने थाना कल्चर को खात्मा किया गया, क्या एग्रीकल्चर में नए रूट्स लेके आए, ये क्या किया इन्होंने, ये बताते 1 साल में इन्होंने क्या किया। आप ऐसे 100 और जलसा कर लें, जलसे से क्या 25 करोड़ लोगों की जो सोच है वो बदल सकती है? नहीं।
اب آپ انتظار کریں اگلے الیکشن کا. یہ جو آپ جلسہ کریں, یہ جلسہ آپ اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ کسی ایک شخص کو خوش کرنے کے لیے یا اس کی خوشنودی کے لیے آپ عوام کو خوش کریں. عوام کے لیے جیسے مریم کر رہی ہیں نا, کہ وہ بچیوں کے لیے بھی جا رہی ہیں, اسٹوڈنٹس کے لیے بھی جا رہی ہیں, لڑکیوں کے لیے بھی جا رہی ہیں, موبائل ہسپتال بھی بنا رہی ہیں, 16 سال بعد میلہ مویشیاں بھی ہو رہا ہے, جوڑوں کی شادیاں بھی ہو رہی ہیں, ایگریکلچر بھی, نوجوانوں کے لیے ایک الگ ٹریک بھی بنایا جا رہا ہے موٹر سائیکل کا, صفائی کا بھی مہم چل رہا ہے, کھال کی بھی مہم چل رہی ہے, اسکالرشپس کی بھی مہم چل رہی ہے. تو آپ بتائیں نا, ایک سال میں اگر آپ کو ہم نے ووٹ دیا تھا, اس ایک سال کا آپ جائزہ لے کے بتاتے کہ ہم نے کیا کیا ہے. آپ 5,000 تھے یا 5 لاکھ تھے, اٹ ڈز ناٹ میک اینی ڈفرنس. کہ کامن لوگ جو وہاں کے پی کے لوگ جنہوں نے 12 سال سے آپ کو ووٹ ڈالا ہوا, کیا وہ سکون سے چین کی نیند سو رہے ہیں؟ کیا ان کے سڑکیں بہتر ہو گئی؟ کیا ان کا سیوریج کا؟ یہ لوکل باڈیز بھی اب جو ہے وہ لوکل باڈیز جو ہے گورنمنٹ پروونشن ہے. میئر آپ کا ہے, تحصیل میں مانتا ہوں سب آپ کے ہیں, سارے چیئرمین, سارے کاؤنسلر, سارے ایم این اے, سارے ایم پی اے, سارے وسائل. تو کیا یہ وسائل عوام کی زندگی میں بدلاؤ لانے کے لیے ہونا چاہیے, یا وسائل کسی ایک آدمی جو کہ قومی خزانے پہ جس نے ڈاکہ مارا تھا اور جسے عدالتوں نے سزا دی ہے, ان عدالتوں کے سزا کو وہ پروسیس کریں. اگر کل عدالت ان کو چھوڑ دیتی ہے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں. کیا آپ عدالتوں پہ دباؤ ڈال رہے ہیں؟ کس پہ دباؤ ڈالنا چاہ رہے ہیں؟ تو یہ سمجھ میں نہیں ہے. آپ کس کو لڈو بانٹ رہے ہیں؟ میرے سمجھ سے بات آتا ہے ان جلسوں کا کیا کریں, یہ کام کیا ہے. آپ کو لوگوں نے اس لیے ووٹ دیا تھا, اور مسلسل آپ ایز پر یور کلیم. اچھا, دوسری طرف ان کے جو سواتی صاحب ہیں, ان کے جو فردوس نقوی صاحب ہے, وہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بے انتہا کرپشن کیا گیا ہے. تو بے انتہا کرپشن جو ہو رہا ہے وہ مظلوم سا صوبہ ہے, غریب لوگ ہیں وہاں کے, ان کے صوبے کے لوگ انتظار کر رہے ہیں کہ ہمارے دہلیز پہ انصاف ہو, دہلیز پہ ترقی آئے, نہ کہ وہ یہ ہے کہ جو ان کے منہ کے نوالے ہیں اس کو بھی چھین لیا جائے, جی ان کی چین اور سکون چھین لیا جائے. لا اینڈ آرڈر صوبے کے بھائیوں پہ چڑھ دوڑنے کے لیے تیار ہیں اپنے سارے وسائل کے ساتھ, سارے جتنے بھی چیز ہیں, اکوپمنٹس کے ساتھ, گاڑیوں کے ساتھ, پیٹرول کے ساتھ, اور پھر سرکاری ملازم کو بلا کر کے آپ 5 لاکھ کا بھی جلسہ کر لیں. goes to this kind of activity, going something for productivity, انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہو, ایجوکیشن کا ریشو اچھا ہو, آپ کی فائنانس بہتر ہو, آپ کا کاروبار بہتر ہو. پروڈکٹیوٹی کے تحت جائیں. آپ کا ایگرو بیسڈ کوئی پروڈکٹیوٹی کے بغیر اگر آپ سرکاری ملازم کے پوروں کو جمع کر لیں, اس سے فائدہ کیا؟ 0 + 0 + 0 = 0. رائٹ, گاٹ یور پوائنٹ. یہ میں حسن مرتضیٰ صاحب کی طرف جانا چاہوں گی جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو ہی ریپرزینٹ کر رہے ہیں. پتہ نہیں پاکستان پیپلز پارٹی کا سفر کتنا لمبا ہے اور کب ان کا یہ سفر ختم ہوگا, کیونکہ پیپلز پارٹی کے لوگ ہمیشہ سفر میں ہی رہتے ہیں. لیکن حسن مرتضیٰ صاحب, یہ پی ٹی آئی کا کلیم آپ دیکھیں, آپ کے لیے بھی وہی ہے. آپ نے بھی اپنے صوبے کے اندر کریک ڈاؤن کرایا ہے, اتنی لاکھوں کی تعداد میں پی ٹی آئی کے لوگ نکلے تھے 8 فروری کو, لیکن آپ نے کریک ڈاؤن کرا کے سب کو ادھر ادھر بھاگنے پر مجبور کر دیا. کیوں کیا سر آپ نے ایسے؟ آپ کیوں گھبرائے ہوئے ہیں؟ بہت شکریہ بنیش, آپ نے مجھے موقع دیا. تو یہ میرا ذاتی سفر ہے, یہ پارٹی کا سفر نہیں ہے, یہ میں ذاتی سفر پہ جا رہا ہوں. جہاں تک آپ کا سوال کا تعلق ہے, اگر تو 8 فیب کو کسی جگہ بھی سندھ میں کوئی کریک ڈاؤن ہوا ہے تو میرے علم میں تو نہیں ہے. شاید کوئی آپ کے علم میں ہو تو مجھے بتا دیں کہ فلاں جگہ پہ ہوا ہے, فلاں شہر میں ہوا ہے. میرے علم میں وہ چیزیں نہیں ہیں. لیکن دیکھیں, احتجاج بھی ہوتے رہتے ہیں اور احتجاج ہونے چاہیے, وہ جمہوریت کا حصہ ہیں. کسی بھی سیاسی جماعت اگر یہ سمجھتی ہے کہ اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو اس کو پورا حق ہونا چاہیے احتجاج کا بھی. احتجاج ایشو نہیں ہے, ایشو اس چیز کا ہے کہ آپ اس ملک کے اندر رہ کر, جس ملک نے ہمیں عزت بھی دی, جس ملک نے ہمیں سیاسی, معاشی, جمہوری سارے حقوق دیے, اس ملک کے لیے ہم کر کیا رہے ہیں؟ ہم اس ملک کو کہاں پہ لے کے جا رہے ہیں؟ یہاں پہ مان لیں اگر ایک لمحے کے لیے کہ ان کے لیڈر کے ساتھ یا ان کے
پارٹی ہیڈ کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو اس کے لیے عدالتیں موجود ہیں نا. عدالتوں کے اندر جو یہ چاہتے ہیں فیوریٹزم وہ بھی موجود ہے. یہی عدالتیں انہیں گڈ ٹو سی یو کہتی نہیں, یہی عدالتیں انہیں ریلیف پہ ریلیف بھی دیتی نہیں. تو آج اگر یہ انہی عدالتوں پہ اعتماد کر کے ان میں جائیں اور وہاں پہ بات کریں, یقیناً انصاف ملے, اور اگر نہیں ملے گا تو وہ تاریخ کا ایک حصہ تو بنے گا. کل کو کوئی ضروری تو نہیں ہے کہ یہ حالات اس ملک کے اسی طرح رہیں اور یہی سارا کچھ رہے. حالات بھی بدلیں گے, لوگوں پہ وہ چیزیں جو ہے وہ بھی کھلتی ہیں, اور سیاستدان جو ہے وہ جیلیں کاٹتے رہے ہیں. اس ملک کے اندر تو بالکل جو سابق وزرائے اعظم ہیں وہ انہیں اسیسینیٹ بھی کیا گیا, ان کے عدالتی قتل بھی کیے گئے, ان کو جلا وطن بھی کیا گیا, ان کو جیلوں میں بھی ڈالا گیا. تو کیوں اس چیز کو یہ اس طرح سمجھ رہے ہیں کہ شاید اب انصاف ملے گا ہی نہیں؟ اچھا, اس کے اندر یہ کلیم آتا ہے حسن مرتضیٰ صاحب, یہ جو پیپلز پارٹی یہ لاجک دیتی ہے نا, اور ڈیفینیٹلی آپ کے پیپلز پارٹی کے اندر تو ایک شہدا کی لسٹ ہے پوری, لیکن اس کے اوپر بھی پی ٹی آئی یہ لاجک دیتی ہے کہ آپ لوگوں کے جو لیڈرز تھے وہ اتنے پاپولر نہیں ہیں نا جتنے پاپولر ان کے لیڈر ہیں. نہیں, میں چونکہ وہ ان کے لیڈر ہیں, میں ان پہ یہ تو نہیں کہوں گا کہ وہ پاپولر نہیں ہیں, لیکن شاید پاپولیرٹی تو اگر دیکھنی ہے تو جب محترمہ آئی تھیں وہ کم پاپولر تو نہیں تھی. ان کو جتنا لوگ ریسیو کرنے گئے 1986 میں بھی اور 2007 میں بھی, میرا خیال ہے وہ ایک ریکارڈ آج تک کوئی توڑ نہیں سکا. لیکن بینش ایک پتا نہیں ٹوٹا تھا, ایک گملہ نہیں ٹوٹا تھا. اگر بی بی 86 میں جب آئیں وہ کہتی کہ جی ایچ کیو پہ حملہ کر دو تو شاید ان لوگوں کو کوئی روک نہ سکتا, لیکن انہوں نے جمہوری راستہ اختیار کیا, انہوں نے جدوجہد کے ذریعے اس عامر سے بدلہ بھی لیا جہاں پہ جمہوری حکومت بھی بنی. بے شک وہ اتنے زیادہ دن نہ چل پائی, لیکن ایک جمہوری عمل جو ہے وہ شروع ہو گیا تھا. تو یہ پاپولیرٹی کے چکر میں ہمیں نہیں ہونا چاہیے. اس ملک کے اندر ایک حقیقی جمہوریت کے لیے ہم سارے جدوجہد کر رہے ہیں. شاید ان کے نظر میں ہماری جدوجہد وہ نہ ہو جو وہ چاہتے ہیں, لیکن ہے ہماری بھی جمہوری, ان کی بھی جمہوری ہے. اس کو اگر ہم جمہوری طریقے سے ہی کریں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا, نہ وہ ملک کا نقصان ہوگا نہ ہمارے جمہور کا نقصان ہوگا. رائٹ. جی فلک ناز صاحبہ, آپ نے اپنا جو کولیگز ہیں ان کا ریاکشن تو سن ہی لیا, لیکن ایک چیز اور ہے, جو آپ کے لیڈر ہیں وہ جیل میں ہی ہیں, اور جیل میں ہی انہوں نے اس بات کا اعتراف کیا, دیر سے کیا لیکن یہ اعتراف وہ کر گئے ہیں کہ جو وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہیں وہ معیشت کو بہتر کر گئے ہیں, معیشت جو ہے وہ بہتری کی طرف جاری ہے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اپنے لیڈر کو فالو کرتے ہوئے جو بھی پی ٹی آئی پارلیمنٹ میں, سینٹ میں, نیشنل اسمبلی, پنجاب اسمبلی, سندھ اسمبلی, جدھر بھی اس پارلیمنٹری پالیٹکس کا حصہ ہے, ان کو ایٹ لیسٹ یہ ایکسیپٹ کر لینا چاہیے کہ پاکستان معیشت کے اندر ایک بہتری کی جانب گامزن ہو چکا ہے. نہ صرف یہ بلکہ جو عالمی ادارے ہیں وہ ہر امپورٹ ایکسپورٹ سے لے کر کے پاکستان کے انٹرنیشنل امیج تک کے بارے میں وہ یہ بتاتے ہیں کہ کس حد تک بہتری آئی ہے پچھلے ایک سال میں, 2024 سے 2025 کے بیچ میں. آپ اس چیز کو تو ایکسیپٹ کریں. دیکھیں جی, جہاں تک معیشت کی بہتری کی بات ہے, اچھی بات ہے, اگر بہتری آئی ہے تو ہم بھی اپریشیٹ کریں گے. یہ ہمارا ملک ہے, ہمارے عوام ہے, ٹھیک ہے, اور ہم بھی اس کو ہم اپریشیٹ کرتے ہیں. لیکن میرے یہ جو دو بھائی ہیں اس خان کے ایلوژن سے یہ نکلتے کیوں نہیں ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ وہ سزا پا چکا ہے, وہ جیل میں ہے. ابھی تو عدالتوں کی بات ہم تو نہیں کر رہے ہیں, کل کے جلسے کی بات ہو رہی ہے, ٹھیک ہے. اور عدالت کی جہاں بات ہے, جو باہر چوری کے پیسے پاکستان لا کے نوجوانوں کے لیے القادر یونیورسٹی بنانے پر اگر سزا دینے ہیں تو خان صاحب کو ورلڈ کپ جیتنے کے بھی سزا دے دے, خان صاحب کو نمل یونیورسٹی بنانے کے بھی سزا دے دے, خان صاحب کو شوکت خانم بنانے کے بھی سزا دے دے, خان صاحب کو اقوام متحدہ میں اسلام فوبیا پہ بات کرنے کے بھی سزا دے دے.
बस जब भी ये लोग बात करते हैं, ये जो मेरा नून लीग वाला भाई जो गिनवा रहे थे, वो अपनी जो हुकूमत की जो वो रिपीट कर रहे थे, मुझे ऐसा लग रहा था। चलो ठीक है, हमारी कारकर्दगी अच्छी नहीं थे, हम लोगों ने गलत कारकर्दगी दिखाए, हम लोगों ने कुछ भी अचीव नहीं किया, तो मेरा लीडर थे पिछले 1.5 साल से जेल में, हमारे लीडरशिप जेल में है, हमारे और भी वर्कर्स जेल में है, हमारी हुकूमत तो नहीं, हम तो अपोजिशन में है। ये लोग पिछले 3 साल से क्या कारकर्दगी दिखाएं। आए आपको भी लेके मैं जाती हूँ बेनी साहिबा में, मेरे 2 भाई जो है ये भी मेरे साथ आ जाए, केपी में आ जाए, वहाँ सेहत का निज़ाम देके, वहाँ पर तालीम का निज़ाम देके, वहाँ पुलिस का जो रिफॉर्म देके, आपको फ़र्क साफ ज़ाहिर हो जाएगा पंजाब में कैसा है और सिंध में कैसा है। सिंध में जाते हैं तो पता नहीं चलता है कि वहाँ हुकूमत नाम की कोई चीज़ है, और पंजाब में तो अभी जो 8 तारीख को ये जो जश्न बहारान कज़ाफ़ी स्टेडियम में मना रहे थे, वहाँ पर भी कायदी 804 के नाम से पूरा स्टेडियम गूंज उठा। ये लोग इस बात को रियलाइज करें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त इस मुल्क की सबसे मकबूल जमात, और इमरान खान जो है 24 करोड़ आवाम के लेकिन दिलों में सरिता बसता साहब, वैसे है। वैसे मुझे मुझे पर्सनली अपने नॉलेज के लिए बताइए, और अभी आप नेशनल टीवी पर हैं, आपको बहुत से इस वक्त लाखों की तादाद में जो है वो लोग सुन रहे हैं, शायद करोड़ों की तादाद में सुन रहे हों, और जिस तरह से आप बता रही है कि पीटीआई एक पॉपुलर जमात है, तो आप क्योंकि पीटीआई की नुमाइंदा है यहाँ पर, तो मुझे तो लगता है कि बहुत से लोग इस टाइम पर आपकी बातें सुन रहे होंगे। पॉपुलैरिटी का आप लोगों ने फायदा क्या उठाया? पंजाब के अंदर ये मरियम नवाज साहिबा ने हॉर्स एंड कैटल शो का आगाज किया, लगातार बैक टू बैक इतने शोज चल रहे हैं, यानी कल्चरल एक्टिविटीज का आगाज किया। आप पॉपुलैरिटी का दावा करती हैं, पंजाब में आप कहती हैं कि जी आप लोग इतने पॉपुलर हैं, तो आपको तो उनको अच्छे कामों में सपोर्ट करना चाहिए। सियासी हरीफ आप रहे, आप सियासत जितनी आपने करनी है इनके साथ आप जरूर करें, लेकिन अगर कुछ अच्छा हो रहा है, ये सारी चीजें मरियम नवाज, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो, आसिफ अली जरदारी अपने घर के लिए तो नहीं कर रहे, ये तो मुल्क के लिए कर रहे हैं। देखिए जी, 8 तारीख को जो हमारे साथ हुआ है, आप तो उसको भी देखें ना, हमारा मैंडेट इन्होंने चुराया था, हमारा निशान हमसे छीना था, हमारा लीडर इन्होंने जेल में डाला, हमारे और भी वर्कर्स और लीडरशिप को इन्होंने जेल में डाला। ये जो पंजाब की जो सीएम है, 37 सीटों से वहाँ की सीएम बनी हुई है, और ये जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ है, 17 सीटों से ये वो बना हुआ है वजीर आजम, और ये जो प्रेसिडेंट आसिफ जरदारी साहब जो है, ये 38 सीटों में प्रेसिडेंट बना है। एक दूसरे को ये लोग अपने वो बांट रहे हैं, तो हम अपने जो हमारे करोड़ 24 करोड़ आवाम का जो मैंडेट उनकी हक राय दही को इन्होंने चुराया था, तो उसके लिए हमें तो एहतिजाज तो करना ही था। तो ये तो हम अभी तो तरीक बना रहे, हमने तो पिछले साल से यही कह रहे थे कि हम 8 फरवरी को ब्लैक डे मनाएंगे, क्योंकि हमारा मैंडेट इन्होंने चुराया था, तो इस वजह से तो हमें ये जो ब्लैक डे मनाना ही था। तो हम जिस दिन हम लोग एहतिजाज करेंगे, बाहर से लोग आएंगे, हम जिस दिन एहतिजाज करेंगे, ये लोग बस यही बहाने करते हैं। ये तो पाकिस्तान है, एक जमहूरी मुल्क है, हम आइन और जमहूरियत के मुताबिक हम अपने एहतिजाज करते हैं। हमने कौन से वो जो लड़ाई करनी है, कौन से तोड़ फोड़ करने हैं। हमें ये लोग पंजाब में भी इन्होंने किस तरह क्रैकडाउन इन्होंने किया था, और जश्न बहारान ये लोग मना रहे थे, वहां पर उन्होंने हमारे पार्टी वालों ने क्या तोड़ फोड़ किया हुआ, उन्होंने कायदे 804 के नारे लगाए। वो तो एक हकीकत है, इस मुल्क का वो सबसे बड़ा लीडर है, उसका नाम लेने पर अगर पाबंदी है तो मैं क्या कह सकती हूँ। ठीक है जी, एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं। ब्रेक के बाद निहाल हाशमी से एंड ऑफ कोर्स पाकिस्तान पीपी से ज़रूर पूछेंगे कि भाई ये क्यों 8 फरवरी को उन्होंने क्यों जुल्म के पहाड़ बकौल पाकिस्तान तरीके इंसाफ के ऊपर तोड़े हैं, और ये क्यों बहानेबाजी करते हैं कि जब भी ये एहतजाज करना चाहते हैं पीटीआई वाले, तो ये किसी ना किसी का कह देते हैं कि जी फलाना बंदा आ रहा है और फलाना आ रहा है, तो आप एहतजाज ना करें। इसका जवाब हम लेंगे इस छोटे से ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद जी आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। मेरे साथ मौजूद है जी वेरी ऑनरेबल निहाल हाशमी साहब, नून लीग को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सेनेटर फना क्लार्क साहिबा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, एंड हसन मुर्तज़ा साहब जो हैं वो रिप्रेजेंट कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को। निहाल हाशमी साहब, शिकायतें ढेर सारी हैं आप लोग की, मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मानना है कि आप हुकूमत में क्या आ गए, तो इसका ये मतलब है कि आप उनका एहतजाज का हक उनसे छीनेंगे, आप बहानेबाजी करेंगे, आप उनके ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़ेंगे। देखिए, हम खुशामदीद कहेंगे किसी भी किस्म की जमहूरी जो एक्टिविटी है, वो जलसा हो, जुलूस हो, रैलीज हो, आप वेलकम कहते हैं, ये जमहूर का हिस्सा है, जमहूर का हिस्सा है।
نہیں، ہم نے کوئی پہاڑ نہیں توڑے کسی پہ ظلم پہ، ہم ظلم کرتے نہیں، ہم محبت کرتے ہیں. دیکھیے بات ساری یہ ہے کہ ہم نے مہنگائی کے سوری ٹو کٹ یو نہال جو ہاشمی پہاڑ صاحب، ہے یہ اسے سینیٹر توڑا ہے. صاحبہ لگاتار بار بار یہ کیوں کہہ رہی ہیں کہ جو ہمارے ساتھ 8 فروری کو ہوا وہ ہمیں پتا ہے، جو ہمارے ساتھ 8 فروری کو ہوا وہ صرف پی ٹی آئی والے جانتے ہیں؟ کیا کر دیا آپ لوگوں نے 8 فروری کو؟ دیکھیے بات ساری یہ ہے کہ جھوٹ کے پہاڑ ہم نے توڑ دیے، مہنگائی کے پہاڑ ہم نے توڑ دیے، ریاکاری کے مکاری کے پہاڑ ہم نے توڑ دیے، منافقت کے پہاڑ ہم نے توڑ دیے، نوجوانوں کے اندر جو بے روا روی اور بدتمیزی کے پہاڑ انہوں نے کھڑے کیے تھے سوشل میڈیا پہ، اسے ہم نے توڑ دیے. عورتوں کو جو کے ساتھ جو انہوں نے خاص کر کے میڈیا کی جو اینکرز ہوتے ان کے ساتھ جو کچھ کر رہے تھے وہ ہم نے بے نقاب ہم نے کر دیا ان چیزوں کو کہ جو بیٹھ کر کے آج فلسطین کے مسئلے کو حل کرنے کے بجائے فلسطین کی زمین چھیننے کی بات کر رہے ہیں. ان سے امید لگائے بیٹھے تھے یہ کہ وہ جب حلف لیں گے تو وہ ان کو ہم نے بے نقاب کیا ان کو کہ وہ آئیں گے اور یہ آ کر کے یہ جھنڈے اپنے جلسوں میں ان کے لے کے آ جاتے تھے، وہ ہمیں جیل کا تالا توڑ دیں گے، باہر نکال دیں گے. ہم نے بے نقاب کر دیا کہ آپ کو اپنے عدالتی نظام پہ اعتبار نہیں، آپ کو اپنے جمہور پہ اعتبار نہیں، آپ کو اپنے لوگوں پہ اعتبار نہیں، آپ کے اپنے ورکروں پہ اعتبار نہیں. ہم نے کوئی پہاڑ نہیں توڑے، ہم نے تو آئینہ دکھایا، وہ آئینہ توڑ دیا جو جعلی آئینہ تھا. وہ آئینہ ہم نہیں دکھانا چاہتے ہیں لوگوں کو جس میں مکاری ہو، ریاکاری ہو، جھوٹ ہو، افراط زر کی. میں نے اس طرح سے انہوں نے اس ملک کے ساتھ کیا اور ہم ان کو ڈسکس بھی نہیں کرنا چاہتے. ہمارے پاس محبت کے لیے ٹائم نہیں ہے تو ہم نفرت اور ظلم کے پہاڑ کہاں سے توڑیں گے؟ ہم تو بیج بو رہے ہیں اس ملک کی ترقی کے، نوجوانوں کے ذہنوں میں، قلبوں میں، ان کے تعلیم میں. ہم تو بیج بو رہے ہیں اس ملک کو، معیشت کو بہتر سے بہتر کرنے کے لیے. ہم تو انفراسٹرکچر اور یہاں پہ خوشحالی کے بیج بو رہے ہیں. ہم تو یہ ملک کو جمہوری ملک لے کے بنانا چاہتے ہیں. ہم تو 2047 سے پاکستان کے 7 سالہ جشن کی تقریب کو بہتر سے بہتر کرنے کے لیے جا رہے ہیں آگے. ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم اس طرح کی چیز کریں اور ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کہ ہم لوگوں پہ جھوٹے بہتان لگائیں. ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کہ ہم 35 پنچر کی بات کریں. ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کہ ہم ایون 2018 کی اس دھرنے کی بات کریں جو دھرنا کسی کے اغیاروں کے کہنے پہ کیا گیا تھا. ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کہ ہم یہ بتائیں کہ جناب آپ نے اس ملک کے معیشت کے ساتھ کیا کیا. ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے کہ ہم یہ بتائیں کہ آپ نے 2018 کی الیکشن میں اپنے دلاروں کے ساتھ مل کے کیا کیا. ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. ہمارے پاس ٹائم صرف اللہ نے ہمیں موقع دیا کہ ہم اس ملک کے لوگوں کی جو خدمت ہے وہ کر سکیں، اس ملک کو ترقی کر سکیں، اس ملک کی جو خواب جنہوں نے پاکستان بنایا تھا جو دیکھا تھا وہ کر سکیں. اب جہاں تک رہ گیا کہ ہاسپٹل اور جو اسکول اور یونیورسٹی کی بات ہو رہی ہے تو میں آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، جو شریف میڈیکل سٹی ہے اس میں کہیں سے 1 روپے کا چندہ نہیں لیا جاتا اور بڑا کمپلیکس ہے، ایک بڑا شہر ہے جہاں پہ بچوں کو مفت تعلیم دی جاتی ہے، ہیلتھ کی بھی، میڈیکل کالج بھی ہے، یونیورسٹی بھی ہے. اور جہاں تک رہ گیا شوکت خانم کے تعمیر کا تو اس میں 50 کروڑ روپے تو میاں محمد نواز شریف کے گرانٹ ہے اور اس کی زمین بھی ان کی گرانٹ ہے. دیکھیں جی، مانگے تانگے کے اگر آپ نے کوئی خدمت کی ہے اس پہ آپ کیوں اتنا یہ کرتے ہیں؟ وہ تو پاکستان کے عوام نے آپ کو دیا تھا کہ شاید آپ ٹھیک کام کر رہے ہو. جہاں تک رہ گیا ورلڈ کپ، تو ورلڈ کپ اس کے بعد یونس خان بھی T20 جیت کے آئے اور یہ کوئی اکانومی کی ورلڈ کپ تو نہیں. آپ نے جو ورلڈ کپ جیتنے کے بعد ایک بات کی تھی کہ آج ہم کشمیر کو جیت کے آ رہے ہیں، آپ نے کشمیر کو ہمارے حوالے سے کتنا دور کر دیا. آج کشمیر کے لوگ ہم پہ ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں بیکاز آف یور ایٹیٹیوڈ، بیکاز آپ نے جو جا کے بات کی تھی کہ وہاں پہ جی کشمیر سے وہ 370 والا جو انڈیا کا مسئلہ تھا. تو آپ ہمیں تو بہت ساری چیز ریپیئر کرنی ہے. آپ نے خارجہ پالیسی کو تباہ کر دیا تھا. جتنے ہمارے برادر اسلامی ملک ہیں ان کے جو حکمران تھے یا ان کے جو لوگ میٹر کرتے تھے وہ تو بڑے نالا تھے ہمارے دوستوں کے حرکتوں کے وجہ سے. پھر آپ دیکھیں جس طرح سے آپ نے لوگوں پہ ظلم کیا، ایکس پرائم منسٹرز کے آپ کمرے سے، جیل کے کمرے سے پنکھے نکال لیتے تھے. ایکس پرائم منسٹر کو آپ نے پوائزننگ کرنے کی کوشش کی نیب کے حراست میں. مریم ایک خاتون تھی، اس کے ساتھ بھی آپ نے کوئی رعایت نہیں کی. فریال تالپور ایک خاتون تھی، ان کے ساتھ بھی کوئی رعایت نہیں. تمام کیبنٹ کے لوگوں کو آپ اٹھا کے جیل میں بند کر دیا اور ہم نے عدالت پہ اعتبار کیا. اور پھر دیکھیے جب میاں محمد نواز شریف بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سینیٹر فلک ناز صاحبہ، یہ باتیں تو بالکل نہال ہاشمی صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے نہ نواز شریف کا، نہ شہباز شریف کی جیل کا، نہ رانا ثناء اللہ کی جیل کا، نہ مریم نواز کی جیل کا، نہ اپنے فریال تالپور صاحبہ کے حوالے سے آپ لوگوں نے کوئی لحاظ نہیں رکھا. آپ کو تو شکر ادا کرنا چاہیے کہ آپ کے لیڈر کو جیل میں اتنی سہولتیں مل رہی ہیں.
देखिए बिनी साहिबा, मेरा भाई जिस तरह बात कर रहे हैं ना, इस तरह बचकाना बातें मुझे हैरानगी होती है। चलो मैं तो एक सियासी खातून हूँ ना, जब मुझे 9 मई को इन्होंने मुझे पकड़ा था ना पुलिस लाइन में, जो जुल्म मेरे साथ हुआ है ना, एक दिन प्रोग्राम कर ले, मैं आपको बता दूंगी। मुझे इन्होंने 1 महीना डेथ सेल में रखा था, ठीक है, मुझे अपने बच्चों से मिलने नहीं दिया था, ठीक है। मेरे साथ जो कुछ हुआ था ना, वो मैं आपके साथ एक प्रोग्राम करूंगी, तो फिर आप मैं पूरे उसको अपने पाकिस्तान के 24 करोड़ अवाम को बताऊंगी। इन्होंने 2 दिन मुझे हब्से बेजा में रखा, इन्होंने मुझे पानी तक नहीं दिया, उन्होंने मुझे खाने तक नहीं दिया, मुझे वॉशरूम जाने नहीं दिया। जब मैं वॉशरूम जाते थे, 4 खवातीन मेरे साथ जाते थे, दरवाजा खोलो, ठीक है, खोल के आप वॉशरूम जाए। मैं वो जिक्र करना नहीं चाहती हूँ। जहां तक ये जो पंजाब की सीएम है हमारी, उसका ताल्लुक है, और मैं जो अडियाला जेल में रही हूँ, मुझे वो कमरा, उसका रूम मुझे दिखाया था, वो एक वीआईपी रूम था, उसके साथ अटैच वॉशरूम था, ठीक है। जहां तक मेरे लीडर ने अमेरिका में जाके कोई ऐसी बात की कि ऐसी निकालूंगा, वो एक सियासी बयान था, ठीक है जी। मेरा लीडर इस तरह, इनके तरह दिलों में ये वो नहीं अच्छा, रखते हैं कि लेकिन वो लेकिन सेनेटर वो साहब, मैं यहाँ पर एक फैक्ट चेक दे दूं, क्योंकि वैसे भी अब पैका एक्ट भी आ चुका है। तो ये जो आप बता रही है ना कि मरियम नवाज का जेल में उनके पास अटैच बाथरूम था और उनकी बड़ी कोई ज़बरदस्त किस्म का कमरा था, ये एक फेक न्यूज़ है और ये गलत खबर है। तो आप बड़ी ज़बरदस्त किस्म के सियासी कारकुन हैं, मैंने कहा ये मैं आपको बता दूं। अब आप मुकम्मल कर लें, अपना मौक़िफ़ जारी रखें। जी जी, मेरी बात सुने। मैं अडियाला जेल में जब थी, डेढ़ सेल में एक कमरा था, 8x6 रूम था, उसमें मैं थी, शिरीन मजारी थी, और मुसरत जमशीद, चीमा, मलिका बुखारी, हम 4 खवातीन वहां पर वो बंकर में हम सोते थे। खुला वॉशरूम था, हम उधर होते थे। 5 बजे दरवाजे को ताला लगाते थे, या आप पूछ सकते हैं जाके अडियाला जेल में जाके, स्टूडेंट से आप पूछ सकते बिल्कुल। हैं, ठीक है। और जहां तक मरियम नवाज के रूम में, खुद उधर विजिट किया, अभी उसको उन्होंने, ये जो कायदी खवातीन है उनके लिए इन्होंने वो बनाए हैं, दस्तकारी सेंटर, उसके साथ अटैच वॉशरूम, और इस तरह रूम था जिस तरह एक वीआईपी रूम होता है, उसके साथ अटैच वॉशरूम। आप जाके अडियाला जेल में जाके आप जेल सुपरडेंट से भी पूछ सकते हैं। और निहाल जहां हाशमी तक साहब, ये जो एक मिनट जरा, मैं पीपल्स पार्टी की तरफ भी जाना चाहती हूँ, लेकिन निहाल हाशमी साहब, ये जरा बता दीजिए, ये जो बार बार सेनेटर फलकनाथ साहिबा कह रही हैं, मेरी जो इन्फॉर्मेशन है, मुझे खुद मरियम नवाज ने बताया था, इंटरव्यू के अंदर बताया था, और मेरी अपनी जाती जो इन्फॉर्मेशन है, जो आप ऐसे रिपोर्टर डिस्कस करते हैं, वो लोग खासतौर पे जो जेल को कवर कर रहे हैं, जो इन डिपार्टमेंट्स को कवर करते हैं, जो मेरी जाती इन्फॉर्मेशन भी है, वो भी यही है कि इस तरह का कोई कमरा और कोई अटैच बाथरूम मरियम नवाज को दौराने कैद नहीं दिया गया था। लेकिन मैं फिर भी पीएमएलएन का मौक़िफ़ इसके ऊपर जानना चाहती हूँ, ये जो सेनेटर फलकनाथ साहिबा बड़ी कॉन्फिडेंस से बता रही हैं। मैं आ रही हूँ, आप जाके अडियाला जेल में जाके स्टूडेंट। जी जी, निहाल भाई, यू हैव द मैं माइक। भी अडियाला जेल में रह चुका हूँ, मुझे भी अडियाले के बारे में बहुत कुछ मालूम है। जहां तक मरियम की बात कर रही है, तो उनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रखा गया था, जहां कोई मिल नहीं सकता था, उनके शौहर भी नहीं मिल सकते थे, वालिद भी नहीं मिल सकते थे, कोई विजिटर्स नहीं मिल सकता था। यहाँ तक कि जब उनकी वालदा का इंतकाल हुआ, उस वक्त भी वो सेल के अंदर बंद थी, उनको पता नहीं करने दिया गया क्या हो रहा, और कोई इस तरह की कोई सहूलत नहीं थी। आप इस पे कमीशन बना लें और इसको रिकॉर्ड कर लें कि किस तरह से मरियम पे किस जी तरह से उन्होंने सख्तियां रखी हुई थी। तो मैं समझता हूँ कि हमें जेल की उन सख्तियों को जिक्र नहीं करना। 22 महीना रहे, उन्हें कोई एहतजाज नहीं किया। मुझे बीनी साहिबा, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने। मैं आ रही हूँ फलकनाथ साहिबा, मैं आ रही हूँ, 1 मिनट मुकम्मल होने दें। तो जी, आप कोई हाल भाई ने अपने किया है ससुराल ना, या मेरे 5 ऊपर स्टार जो होटल हुआ तो है नहीं मैंने जाते। तो नहीं किया अपने जेल तो ऊपर, जेल है, ये तो मेरे लिए जेल तो सियासी जेल है, तमगा मगर है। उसमें सबसे जो खतरनाक चीज होती है वो होती है सॉलिटरी कन्फाइनमेंट। मोहतरमा तो अपनी 4 सहेलियों के साथ वहां पे गई हुई थी, और मरियम तो अकेली रह रही थी वहां पे। ठीक है, तो पॉइंट आ एक गया। हसन वीआईपी मुर्तजा रूम के साहब, साथ मैं आ रही हूँ, सेनेटर साहिबा आपकी तरफ आ रही हूँ 1 सेकंड के लिए। अव्वल तो जेल की मुसीबतों की अगर हम बात करें ना, मैं सबसे पहले ये चीज़ क्लियर कर दूं कि अगर जेल की मुसीबतों की बात करनी है ना, तो उसमें जितनी मुसीबतें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सियासतदानों ने बर्दाश्त की है ना,
تو آپ سب مل کر کے بھی جو ہے میرے خیال ہے کہ جب آپ لوگوں کو موقع ملتا ہے تو آپ ان جیل کی صحبتوں کو درست نہیں کر پاتے. آپ کو ان کو درست کرنا چاہیے. یہ جس طرح فلک ناز صاحبہ آپ بتا رہی ہیں کہ باتھ روم کا دروازہ نہیں تھا, بے نظیر بھٹو صاحبہ کے حوالے سے یہ تاریخ گواہ ہے کہ جس سکھر جیل میں ان کو رکھا گیا تھا وہاں پر باتھ روم کا, آپ دروازے کی بات کری, وہاں پر کچھ بھی نہیں تھا باتھ روم کے آگے, اور جب وہ باتھ روم یوز کرتی تھی تو وہ وہاں پہ جو کانسٹیبل کھڑے ہوتے تھے, جو مرد کانسٹیبل ہوتے تھے, ان کو یہ کہتی تھی خدا کا واسطہ آگے چادر تو ڈال دیا جائے. یہ تاریخ کا ایک حصہ ہے. میں چاہوں گی کہ جو حسن مرتضیٰ صاحب ہے وہ اس کے اندر بات کرے. حسن مرتضیٰ صاحب, اب ان کے لیڈر کو دور اقتدار تھا اس ٹائم پر, آپ کے بھی خورشید شاہ صاحب ہوں, فریال تالپور صاحبہ ہوں, آصف علی زرداری صاحب ہوں, ان کے اوپر بھی بہت کڑا وقت آیا تھا. کیا فریال تالپور صاحبہ کو بحیثیت خاتون کوئی ایکسٹرا قسم کی کوئی پرکس ملے تھے, بالکل ویسے جیسے آج کل جو بانی پی ٹی آئی ہیں ان کو مل رہے ہیں؟ ان کو ان کی مرضی کا کھانا مل رہا ہے, ان کی مرضی سے ملاقاتیں ہوتی ہیں, کبھی کبھی ایکسٹرا ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں, کبھی کبھی ڈیلی کی ملاقات دوران بھی ملاقاتیں ہوتی ہیں, جیل کے اندر سے انٹرویوز بھی دیے جا رہے ہیں, جیل کے اندر سے رائٹ اپس بھی لکھے جا رہے ہیں. جی حسن مرتضیٰ صاحب. بینش، پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ نے نا پورے پروگرام میں اس طرح ہی رکھا ہے جس طرح وہ ہاکی کی کمنٹری ہوتی تھی نا کہ گیند سمیع اللہ کے پاس, سمیع اللہ سے کلیم اللہ, کلیم اللہ سے سمیع اللہ. آپ کبھی نون لیگ, کبھی پی ٹی آئی, کبھی نون لیگ. تو مطلب ہے کہ اب باری آپ کی تو کم باری از ہے نا, کم لے لے, آپ نے سب جتنا کی ہونی ٹائم بھی چاہیے. لینا ہے لے لے. حسن مرتضیٰ صاحب جتنا وقت لینا ہے آپ لے لیں. میں اس بات پہ رہا ہوں. نہیں, میں وقت نہیں لیتا, میں نے کیا کرنا ہے وقت لے کے, لیکن اتنا تو ہونا چاہیے کہ ایک بندے کو آپ نے انگیج کیا ہوا ہے, اس بیچارے کو یا فارغ کر دے, آپ ان سے ان کی باتیں سنتے رہے. اب ان کی ساری سن کے بندہ بیٹھا ہوتا ہے. ابھی بات ہو رہی تھی جس طرح صاحبہ, میں آپ کے پروگرام میں, یہ میں ایسے پروگرام میں جس میں سینیٹر صاحبہ پہلے ہی حسن مرتضیٰ صاحب جو ہیں وہ ناراض ہو رہے ہیں. آپ نے ایسا کیا, یہ دیکھیں آپ نے پھر ناراض کر دیا حسن مرتضیٰ صاحب کو. مجھے حسن مرتضیٰ صاحب کو سننے دیں. جی حسن مرتضیٰ صاحب آپ کے پاس مائک ہے, جی بولیے. جی حسن صاحب کو سنیے نا, سینیٹر صاحبہ حسن صاحب کو سنیے. جی میں قطعاً ناراض بھی نہیں ہوتا. میں, آپ بہن ہو اور آپ سے ایک اچھا تعلق ہے, میں کیسے ناراض ہو سکتا ہوں. بڑی گزارش مہربانی. صرف اتنی ہے کہ مجھے ٹائم تو دے دینا, میری باری کا تو دے دیں. جی اب آپ ہی کا دیکھیں, ٹائم ہے اتنی سر, بڑی آپ بڑی ہی کا ٹائم باتیں ہے. کی. سینیٹر صاحبہ نے کہہ دیا جی کہ پیپلز پارٹی نے 38 سیٹیں لی ہیں. پیپلز پارٹی اب بھی جون سی سیٹ کو ہم چھوڑ دیتے ہیں, وہاں پہ آ کے الیکشن لڑ لو. ہم نے اگر ریگ کر کے جیتنا ہوتا تو پنجاب, سینٹرل پنجاب سے ایک ایم این اے کی سیٹ ہمارے پاس ہے. کون سی ہم نے ریگنگ کر لی جس پہ ہم نے کوئی بے تحاشا سیٹیں جیت لی ہیں؟ ہمارے ساتھ دھاندلی ہوئی ہے, ہماری سیٹیں چھینی گئی ہیں. میں خود اس کا وکٹم ہوں, ندیم چند اس کا وکٹم ہے. ہمارے 10 بندے ایسے ہیں جن کو میں فنگر ٹپس پہ گنوا سکتا ہوں کہ سیٹیں تو ہماری چھینی گئی. دیکھیں, آپ لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں. آپ نے لوگوں کو کہا ہم 1 کروڑ نوکری دیں گے, آپ نے 1 نوکری نہیں دی. آپ نے کہا ہم 50 لاکھ گھر دیں گے, آپ نے 50 لاکھ لوگوں سے گھر چھین لیے, آپ نے کسی کو نہیں دیا. آج آپ کہہ رہے ہیں جی کہ عمران خان کا اگر جرم ہے کہ وہ یونیورسٹی بچوں کے لیے بنائے گا تو جیل جائے گا, وہ ورلڈ کپ جیتے گا تو وہ جیل جائے گا, اگر ایسی چیزوں سے ہم جیل جاتے ہیں تو ہم جائیں. میں آپ کو کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ آپ یونیورسٹی بنانے کے چکر میں اندر نہیں گئے. آپ نے 190 ملین پاؤنڈ کی چوری کی ہے, چوری, واردات کی ہے آپ نے. آپ اس واردات میں جیل میں ہو. اب آپ یہ ایک بہانہ بنا رہے ہو کہ ہم نے چوری کے پیسے سے مسجد تعمیر کر دی ہے. بھائی نہیں ہو سکتا اس طرح. آپ القادر ٹرسٹ کے ٹرسٹی ہو, آپ کو فائدہ ہے, آپ نے اپنا کاروبار کھڑا کیا ہے. کون سی تعلیم ہے جو وہاں پہ فری مل رہی ہے؟ یہ جھوٹ نہ بولیں. آپ نے گھڑی چوری آپ نے کی, آپ کو چوری کی سزا ملی, آپ نے وہ تحفہ بیچ دیا. آپ کہتے ہم نے چوری کی گھڑی بیچی اور بیچ کے ہم نے سڑک بنوا دی بنی گالا کے اندر. بھائی ریکارڈ نکلوا کے دکھاؤ, لوگوں کو واضح پتہ ہے کہ سڑک بھی آپ نے خزانے سے بنوائی اور گھڑی چوری بھی کر گئے. آپ نے وہی چوری کے پیسوں میں سے تھوڑے سے جمع کروا دیے. آپ لوگوں کو, آپ کے لیڈر کا میں نے نام تک نہیں لیا, میں نے احترام سے جو بات تھی اپنے مطلب کی. آپ نے پیپلز پارٹی پہ داغ دیا. بھائی پیپلز پارٹی کا اگر مقابلہ کرنا ہے نا تو پھر پھانسی بھی چڑھنا پڑے گا, پھر سڑک کے اوپر اسیسینیٹ بھی ہونا پڑے گا.
آپ اس 1.5 سال کی جیل کو روتے ہو. ہم نے 1.5 سال قلعے کاٹے ہیں, میرے کارکنوں نے 1.5 سال قلعے کاٹے ہیں. میری قیادت کے ساتھ جو حشر ہوا, ایک بینش نے تو ایک سکھر جیل بتائی نا. بے نظیر شہید کے ساتھ کون سا ظلم ہے ایسا جو نہیں ہوا؟ جس کو اپنے والد کو آخری ملاقات کرنے کے لیے اس کی خواہش تھی کہ میں باپ کو گلے مل لوں, کسی نے اس کو گلے نہیں ملنے دیا گیا. اب آپ کے سامنے رشتوں کی قدر کوئی نہ ہو تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ قربانی ہی کوئی نہیں ہے. بھائی, اس ملک کو ایٹمی طاقت بنانے کے لیے پورا خاندان مروانا پڑتا ہے. اس ملک کے صوبوں کو حقوق دینے کے لیے 11 سال جیل کاٹنی پڑتی ہے. اس ملک کے وسائل کو برابر تقسیم کرنے کے جرم میں 11 سال جیلیں کاٹنی پڑتی ہیں. آپ فریال تالپور صاحبہ کی بات کرتے ہیں. عید کی رات آپ کے اس لیڈر نے یہ جو 190 ملین پاؤنڈ چوری کے کیس میں اندر ہے, اس نے عید کی رات, صبح عید تھی, ہاسپٹل سے اٹھا کے جیل میں ڈال دیا. کون ہوتے ہیں یہ جیل میں ڈالنے والا لوگوں کو؟ اس کو پتہ نہیں ہے. اس کو کیا پتا کسی کی بیٹی کی کیا عزت ہے, کیا قدر ہے. آپ خدا را اس قوم کو گمراہ نہ کریں, اس قوم کو جھوٹ نہ بولیں. آپ نے اس ملک کی معیشت کو تباہی کے دانے پہ کھڑا کر دیا, ٹکے ٹوکری کر دیا آپ نے اس ملک کو اور اس ملک کے باسیوں کو. آپ اس مہنگائی کے ذمہ دار ہو. کل کے احتجاج میں آپ 4000 بندہ اکٹھا نہیں کر سکے, اور پھر آپ نے کونے خدرے میں جا کے احتجاج کر لیا ہے. آپ کہتے ہیں جی کہ ہم نے, ہمارا مینڈیٹ چوری ہو گیا. جن کا مینڈیٹ چوری ہوا, کبھی انہوں نے حساب کیا ہے کہ کتنی عذرداریاں انہوں نے داخل کی ہیں الیکشن ٹریبیونل میں؟ کتنے آپ کے مقدمات ہیں الیکشن ٹریبیونل میں؟ بتائیں مجھے کتنے حلقوں پہ آپ نے اعتراضات جمع کروائے ہیں؟ آپ کے پاس کوئی 50 آدمی آپ کا نہیں ہے جس نے اعتراض جمع کروایا ہو, اور آپ لوگوں کو کہتے پھر رہے ہیں کہ 38 سیٹیں ہیں, 17 سیٹیں ہیں, 37 سیٹیں ہیں. آپ سیٹیں گن کے بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو نہیں پتا 2018 میں آپ نے اس ملک کے ساتھ کیا کیا؟ آپ نے اس ملک کے پولیٹیکل سسٹم کو کمزور نہیں کیا, توڑ کے رکھ دیا. حسن مرتضیٰ صاحب, آپ نے تو وہ ایسی تاریں چھیڑ دی ہیں اور تاریخ کے ایسے اوراق جو ہے وہ لا کر کیے کہ مجھے تو لگتا ہے کہ یہ تو ایک بڑا فکر انگیز شو ہو گیا ہے. نکالنے کی بات کر رہے تھے, کہاں تھے اس وقت آپ کے جمہوری حقوق اور جمہوری نعرے؟ آپ کو نہیں پتا کہ آپ نے جنوبی پنجاب صوبہ محاذ کے نام پر پوری ایک پولیٹیکل پارٹی کو اڑا کے رکھ دیا؟ آپ کو نہیں پتا کہ آپ نے پاکستان حسن مرتضیٰ صاحب, پوائنٹ از ویل ٹیکن سر, پوائنٹ ٹیکن. کیا خوب آپ نے اپنا دلائل پیش کیے ہیں. مطلب سیریسلی بھائی, یہ بڑا زبردست آپ نے ایک ویلیو ایڈیشن کیا اپنے لاسٹ کامنٹ کے اندر, سیدھی بات شو کے اندر. ابھی کے لیے اتنا ہی. مہمانوں کو بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.